آن جان یہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے، طلب کر لیا ہم کو جانی کے آگے ہمارے مقدر جو سوئے جاگے، نبی مکرم کے ہم آسیوں پر عنایت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے، کہ اس سبز گنبد کا ہر دم تصور عبادت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے، مدینے حسرت پہ قربان جاؤں یہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے، جہاں سر جھکاتے ہیں آ کر فرشتے وہاں ہم گنہگار کرتے سجدے، شکستہ دلوں پر خدا کی طرف سے سکینت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے، کہ اس سبز گنبد کا ہر دم تصور عبادت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے، مدینے کی حسرت پہ قربان جاؤں یہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے، کہ اس سبز گنبد کا ہر دم تصور عبادت نہیں ہے